अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, सबसे पहले तो माजरत, मैं सारा दिन इलेक्शंस के हवाले से कोई वीडियो जारी कर नहीं सका क्योंकि मैं खुद इलेक्शन ट्रांसमिशन के अंदर बिजी था। लेकिन अब सुबह के तकरीबन कोई 6-6:30 बजे इस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और कल सुबह से ही जागे हुए, अभी तक सोए भी नहीं। लेकिन ऑब्वियसली इतना हैपनिंग दिन था इलेक्शन 2024 के हवाले से कि अब जाके मौका मिला है कि आपसे जो है मुखातिब हुआ जा सके। तो जनाब, रिजल्ट्स आना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान ने अपना फैसला कर लिया है। अगला वजीर आजम कौन होगा, किस सियासी जमात को सबकत हासिल है, काफी हद तक ट्रेंड्स जो हैं वो अब सामने आ चुके हैं। तो अब तफसील से जो है इसके बारे में गुफ्तगू हो सकती है। पिछले 24 घंटे ये पोलिंग का अमल जब शुरू हुआ तब से लेकर अब तक क्या सूरत हाल रही, इसको जरा एनालाइज करते हैं। और ये क्या बता रहा है, ये पाकिस्तान के बारे में क्या बता रहा है, पाकिस्तान में अब क्या होने जा रहा है, इस सारी चीजों को इवैल्यूएट करेंगे एक एक करके। ब्रॉडली गुफ्तगू करूंगा मैं, एक एक करके हल्के को ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन मैं ब्रॉड गुफ्तगू करूंगा, ये मैं आपको पहले ही बता दूं। सबसे पहले इलेक्शन का दिन जब शुरू हुआ तो सबसे पहले जो तशवीश की बात सामने आई वो ये है कि पूरे मुल्क के अंदर जो है वो फोन की जो सर्विसेज थी वो बंद कर दी गई। मोबाइल फोन सर्विसेज जो है वो बंद कर दी गई और उसी के साथ जो है वो इंटरनेट जो मोबाइल फोन के जरिए इस्तेमाल होता था वो भी बंद कर दिया गया। लेकिन उसके बाद ये पता लगा कि जनाब जिन लोगों के घरों पे वाईफाई का निज़ाम मौजूद है और घरों में जो इंटरनेट है वो कम से कम काम कर रहा है, लेकिन जैसे ही आप सड़कों के ऊपर जाते थे तो ये इंटरनेट जो है वो बंद हो जाता था। अब सबसे बड़ा नुकसान इस चीज का जो हुआ वो जो सिक्योरिटी की वजूहात बताते हुए ये बंद किया गया, उसका सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि अगर आपने अपना पोलिंग स्टेशन अभी तक चेक नहीं किया था 8300 के ऊपर अपना आईडी कार्ड नंबर भेज के, तो फिर आप बेयार मददगार थे। आपको लोगों से पूछ पछा के जो है अपने पोलिंग स्टेशन तक पहुंचना था, या फिर अगर आपने एक दिन पहले ही या इलेक्शन डे से पहले ही अगर आपने अपना डेटा निकाल लिया है तो ठीक है, वरना आपके लिए प्रॉब्लम थी, या फिर आपको फिर इंटरनेट का जो है वो जाके सहारा लेना पड़ना था। उसके जरिए अगर आप कुछ कर सकते हैं तो ठीक था। बहरहाल उसके बाद पोलिंग का आगाज जो है वो होता है और कुछ जगहों के ऊपर ये खबरें आती हैं कि पोलिंग का अमल जो है वो लेट शुरू होता है वहां पे, और कुछ जगहों पे जहां पे शुरू हुआ भी वहां पे निस्बतन जो है वो पोलिंग का ट्रेंड जो है कुछ जगहों पे स्लो भी रहा। लेकिन ओवरऑल जो सबसे अच्छी बात ये थी कि आपस में कोई लड़ाई झगड़े इतने ज्यादा नहीं हुए। मामूल के जो इलेक्शन डे वाले दिन झगड़े होते हैं वो हुए, लेकिन एज सच कोई इतना बड़ा इंसिडेंट जो है वो रिपोर्ट नहीं हुआ कि ब्रॉडली जो है वो हर जगह के ऊपर सिंक्रोनाइज तरीके से वो सियासी जमातों की आपस में लड़ाई शुरू हो जाए, ऐसा कोई वाकया जो है वो नहीं देखने में आया। इक्का दुक्का मुख्तलिफ हल्कों के अंदर जो है वो अलबत्ता ये वाकयात जरूर हुए। कशीदगी हुई कुछ जगहों के ऊपर, लड़ाई झगड़े हुए कुछ जगहों के ऊपर, लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग कोई दहशतगर्दी का कोई बड़ा वाकया नहीं पेश आया और कोई मुनज़्ज़म किस्म की लड़ाई झगड़ा जो है वो कम से कम नहीं हुआ। इनिशियली पहले बताया जा रहा था कि 12-1 बजे तक जो है वो निस्बतन कम लोग थे, थोड़ा सा टर्न आउट कम था, लेकिन ट्रेडिशनली जिस तरह होता है कि दोपहर के वक्त जो है वो टर्न आउट बढ़ना शुरू होता है और फिर वही हमने देखा कि एकदम जो है वो टर्न आउट जो है वो इंक्रीज होना शुरू हुए और पोलिंग का वक्त जो है वो 5 बजे तक जो है मुकर्रर किया गया। उसे पोलिंग का जो टर्न आउट था या जो टाइम था उसे बढ़ाया नहीं गया, बल्कि 5 बजे तक ही पोलिंग का टाइम जो है वो रखा गया। 5 बजे जब ये टाइम खत्म हुआ तो उस वक्त भी बहुत से लोग जो है पोलिंग स्टेशन के बाहर मौजूद थे। कुछ जगहों के ऊपर उनको अकोमोडेट किया गया, कुछ जगहों पे अकोमोडेट नहीं किया गया। मीडिया के ऊपर जो है ये कहा गया था कि जनाब 6 बजे तक आपने रिजल्ट नहीं अनाउंस करना, लेकिन उससे 5-10 मिनट पहले ही जो है रिजल्ट्स आना शुरू हो चुके थे। हमें वैसे अपने इलेक्शन सेल के अंदर तो पहले ही रिजल्ट्स आना शुरू हो चुके थे, लेकिन मीडिया के ऊपर जो है 6 बजने में 5, 6 बजे बजने में 10 मिनट के ऊपर जो है वो जो रिजल्ट थे वो आना शुरू हो गए। अब जब ये रिजल्ट्स आना शुरू हुए तो पहले कम से कम 3-4 घंटे, यानी आप समझ लीजिए कि 6 बजे से लेकर 9-10 बजे तक बहुत ही कम रिजल्ट्स आए हुए थे। सिर्फ 2%, 3%, 4%, कहीं पे 5% या 6%, यानी डबल फिगर्स के अंदर भी बहुत कम जगहों के आपको रिजल्ट जो है तब तक मिले हुए थे। और ज्यादा अलबत्ता जो स्पीड थी रिजल्ट्स आने की वो सिंध वाली साइड से थी। सिंध से बड़ी तेजी से रिजल्ट जो है वो मौसूल हो रहे थे और उनकी जो रिजल्ट्स की परसेंटेज थी वो भी बड़े तवातुर तरीके से जो है वो इंक्रीज होती जा रही थी। लेकिन जो इनिशियल रिजल्ट्स भी हमारे पास आए थे 3-4-5% के ऊपर, उसके अंदर भी जो है वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक है वो ज्यादातर जो है वो उन्होंने लीड लेना शुरू कर दी थी। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि तकरीबन 9-10 बजे के बाद जो है वो रिजल्ट्स रुकना शुरू हो जाते हैं और तब जो है वो चहमगोइयां शुरू होती हैं कि आखिर वजह क्या है। तकरीबन 10, साढ़े 10, 11 बजे के आसपास ये खबर आती है
کہ جناب 180H جو کہ مسلم لیگ نون کا ہیڈ کوارٹرز ہے، وہاں سے شریف خاندان جو ہے وہ اپنا سامان پیک کر کے گاڑیوں میں رکھ کے تو وہ جاتی عمرہ کی طرف چلے گئے ہیں، اور اب وہ اس گھر میں موجود نہیں ہے جس میں نواز شریف، مریم نواز، پرویز رشید، جنید صفدر سب کے سب جو ہے وہ وہاں سے جا چکے تھے۔ اور مجھے یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جناب کوئی وکٹری سپیچ وغیرہ کا بھی جو پروگرام بنا ہوا تھا کہ جناب بالکنی پہ کھڑے ہو کے جو وکٹری سپیچ ہوگی، وہ وکٹری سپیچ بھی جو ہے وہ کینسل ہو گئی، اور پیچھے رہ گئے صرف چند ملازم مسلم لیگ نون کے ہیڈ کوارٹرز کے اندر۔ انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ یہی نواز شریف، یہی شہباز شریف اور یہی مریم نواز جو ہیں جب ووٹ ڈالنے کے لیے گئے تو شیر کا نشان بیلٹ کے اوپر موجود نہیں تھا، اور اون چودھری جو اس حلقے سے کھڑے ہوئے تھے ان کو ووٹ ڈالا گیا، عقاب کے اوپر جو ہے وہ مہر لگائی گئی نواز شریف صاحب کی جانب سے، اور جب وہ مہر لگا رہے تھے تو اون چودھری جو ہے وہ ساتھ ہی کھڑے ہوئے تھے۔ بہرحال کمنگ بیک ٹو دا ریزلٹس، اس کے بعد 11 بجے کے بعد جو ہے وہ پورے ملک میں کافی تشویش پھیلنا شروع ہوگی کہ آخر ریزلٹس آ کیوں نہیں رہے، ایسی کون سی وجہ ہے۔ ظاہری بات ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر صحافیوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود تھی، وہ بھی وہاں پہ آ کے کھڑی ہو گئی، اور وہ بھی بار بار الیکشن کمیشن کے عملے کے اوپر جو ہے وہ دباؤ ڈال رہی تھی کہ آخر کیا وجہ کیا ہے، ریزلٹس کیوں نہیں آ رہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ چونکہ موبائل فون کی سروسز جو ہیں وہ بند ہے، اس کی وجہ سے جو ریزلٹس ہیں، جو فارم 45 کے ریزلٹس ہیں، وہ کمیونیکیٹ کرنے کے اندر بہت پرابلم ہو رہی ہے آر اوز کو، اور چونکہ آر اوز کو یہ پرابلم ہو رہی ہے تو آر اوز جو ہے اس پورے ریزلٹ کو کمپائل نہیں کر پا رہے، اور وہ ریزلٹ جو ہے وہ آگے نہیں دے پا رہے، جس کی وجہ سے یہ پرابلمز آ رہی ہیں۔ اس دوران چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ بھی جو ہے الیکشن کمیشن سے کہیں پہ باہر گئے، کسی سے ان کی ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد وہ واپس آئے، اور آ کے تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی، اور پریس کانفرنس میں انہوں نے تمام آر اوز کو کہا کہ جی اگلے آدھے گھنٹے کے اندر جو ہے ریزلٹس دینا شروع کریں۔ اچھا، انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہاں پہ رات کے تقریباً 9، 10، 11 بجے کے آس پاس تھوڑی دیر کے لیے موبائل سگنلز آئے اور فونز کام کرنا شروع ہوئے، لیکن وہ بھی جو ہے وہ ایج کی سروسز کے اوپر کام کر رہے تھے، 4G کم از کم میرے فون کے اوپر تو نہیں آ رہا تھا، لیکن اس کے بعد وہ بھی بند ہو گئے، سڈنلی وہ بھی جو ہے وہ سسٹم سارا بند ہو گیا۔ الٹیمیٹلی تقریباً 12، 12:30، 1 بجے کے بعد پھر ریزلٹس جو ہیں وہ دوبارہ آنا شروع ہوئے۔ اب جب ریزلٹس واپس آنا شروع ہوئے تو پھر کلیئرٹی جو ہے وہ بھی ساتھ ساتھ آنا شروع ہوئی، اور جب کلیئرٹی سامنے آنا شروع ہوئی تو پتہ لگا کہ جناب سندھ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک مرتبہ کمپلیٹلی جو ہے وہ سویپ کر لیا ہے، اور تمام انٹیریئر سندھ جو ہے وہ دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہی گیا ہے۔ ذہن میں رکھیے گا کہ 2008 سے لے کر اب 2024 تک آلریڈی پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں پہ حکومت کرتے ہوئے تقریباً آپ سمجھ لیجئے کوئی 15-16 سال، 15 سال جو ہے وہ تقریباً ہو چکے ہیں۔ تو 15 سال کے بعد بھی جو ہے سندھ کے لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر اعتماد کیا اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا ہے، اور اوور ویلنگ مطلب بڑی زبردست قسم کی میجورٹی جو ہے سندھ سے کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی کو ملی، اور یہی حال جو ہے ان کی پروونشل اسمبلی کی سیٹس کے اوپر بھی تھا اور نیشنل اسمبلی کی سیٹس کے اوپر بھی تھا۔ سندھ کے بعد آ جائیے کے پی کی طرف۔ کے پی میں جیسا ہی پریڈکٹڈ تھا کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار ہیں وہ وہاں پہ سبقت حاصل کرنے میں کامیاب ہوں گے، اور وہاں پہ بھی ہم نے ریزلٹس یہی دیکھے کہ میجورٹی وہاں پہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف سویپ کرنے کے اندر کامیاب ہوئی، چاہے وہ قومی اسمبلی ہو یا پروونشل اسمبلی ہو، سارے ہی ریزلٹس جو ہیں وہ ان کی فیور میں آ رہے تھے۔ جب تک یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تب تک چند جو رہنما ہیں، مثال کے طور پہ پرویز خٹک، ان کے بارے میں کلیئرٹی نہیں تھی کہ ان کا نوشہرہ سے ریزلٹ کیا بنا ہے۔ علی محمد خان جیت چکے ہوئے تھے۔ علی امین گنڈا پور کا جو میجورٹی ریزلٹ آیا ہوا تھا تب تک وہ اس وقت لیڈ میں تھے، وہاں پہ مولانا فضل الرحمان جو ہے ان کو ٹریل کر رہے تھے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں پشین میں جہاں پہ مولانا فضل الرحمان نے اپنی دوسری سیٹ میں کنٹیسٹ کر رہے تھے، وہاں پہ وہ ایک اچھی لیڈ کے اوپر تھے جب تک یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے چند ریزلٹس آ چکے ہیں اور چند نہیں آئے۔ پنجاب میں کی طرف میں ابھی آتا ہوں۔ سردار اختر بینگل وہ جن سیٹوں کے اوپر کنٹیسٹ کر رہے تھے، اب تک جو میرے پاس جو جتنے ریزلٹ آئے ہیں اس میں وہ فی الحال لیڈ کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ مراد علی شاہ سندھ سے جیت چکے ہوئے تھے، شرجیل میمن جو ہے وہ بھی اپنی سیٹ جیت چکے ہوئے تھے، بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ بھی سندھ سے جن سیٹوں پہ کھڑے ہوئے تھے وہاں پہ وہ بھی کافی اچھی خاصی لیڈ کے اندر تھے۔ خورشید شاہ کا ایک بڑا اچھا نمبر آ رہا تھا، وہ بھی سبقت حاصل کیے ہوئے تھے۔ کراچی کے اندر بڑی انٹرسٹنگ بات ہوئی کہ ایم کیو ایم نے کہا کہ جناب ہم لوگ جو ہے وہ جیت چکے ہیں یہ الیکشنز، لیکن جب تک یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی تھی تب تک کراچی کے جو ہے وہ کوئی ٹرینڈنگ قسم کے ریزلٹس بھی نہیں آ سکتے تھے کہ جس میں کہا جا سکے کہ جناب ایم کیو ایم لیڈ پہ ہے یا کوئی اور جماعت لیڈ کے اوپر ہے۔ لیکن سب سے بڑا جو شوق لگا وہ لگا مسلم لیگ نون کو، اور وہ تھا پنجاب کے اندر۔ جب تک یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی تھی بڑے بڑے برج جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے الٹنا شروع ہو گئے تھے۔
ٹرینڈنگ کے اندر جو ہے رانا ثناء اللہ وہ ٹریل کر رہے تھے. نواز شریف